ویلکم ٹو مائی چینل ڈاکٹر شہزاد آفیشیل۔ السلام علیکم دوستو، اگر آپ شدید کھانسی، گلے کی تکالیف، سانس کی بیماریوں میں مبتلا ہیں اور آپ ایک ایسے نیچرل سیرپ کی تلاش میں ہیں جس کے سائیڈ ایفیکٹس بھی نہ ہوں، تو یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت خاص ہونے والی ہے۔ آج کی ویڈیو میں ہم ایک زبردست نیچرل سیرپ جو کہ نظام تنفس کی صحت کو بہتر بنانے کے لیے، خصوصاً گلے کی بیماریوں کے لیے اور بے شمار فوائد کے ساتھ لسانی کا توت سیاہ سیرپ کا ریویو کرنے جا رہے ہیں۔ یہ سیرپ بچے، بڑے اور بوڑھے سبھی استعمال کر سکتے ہیں کیونکہ اس کا ذائقہ بہت ہی خوشگوار ہے۔ تو چلتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف۔ برانڈ نیم اس سیرپ کا توت سیاہ پلس ملٹھی ہے۔ لسانی فارما اس کو تیار کرتا ہے جو کہ ایک نیچرل فارما زبردست ادویات تیار کرتا ہے۔ 120 ملی لیٹر پر یہ سیرپ مشتمل ہوتا ہے اور اس کی قیمت 160 روپے ہے جو کہ ہر میڈیکل سٹور سے بآسانی مل سکتا ہے۔ خریدتے وقت آپ نے لسانی کا توت سیاہ پلس ملٹھی کا انتخاب کرنا ہے۔ اب بات کر لیں اس سیرپ میں موجود انگریڈینٹس کی، تو یہ سیرپ ملٹھی توت سیاہ پر مشتمل ہوتا ہے۔ توت سیاہ پلس ملٹھی کے یوزز بینیفٹس کی بات کر لیں دوستو، اگر آپ گلا بیٹھنے، کھانسی یا سانس کی تکلیف سے پریشان ہیں تو یہ سیرپ ایک ہربل ٹانک ہے جو صرف نیچرل انگریڈینٹس پر مبنی ہے۔ یہ آپ کی صحت کو بہتر بنانے کے لیے ایک لاجواب تحفہ ہے۔ توت سیاہ کھانسی، بلغمی یا خشک کھانسی کو فوراً دور کرتا ہے کیونکہ اس میں ملٹھی کھانسی اور گلے کی تکلیف کے لیے پرانا ہربل ہے جو صدیوں سے کھانسی اور گلے کی تکلیف کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ سیرپ کھانسی کی شدت کو کم کرتا ہے، اس کے مسلسل استعمال سے کھانسی ٹھیک ہو جاتی ہے۔ توت سیاہ گلے کی سوجن کو کم کرتا ہے، گلے کی درد کو ختم کرتا ہے، گلے کو صاف کرتا ہے، آواز کو بہتر بناتا ہے۔ اس لیے اگر آپ آواز کا استعمال زیادہ کرتے ہیں، چاہے آپ ٹیچر ہوں، سنگر ہوں یا سپیکر، تو یہ سیرپ آپ کے لیے ایک زبردست ہے۔ اس کے علاوہ یہ امیون سسٹم کو مضبوط بناتا ہے، وہ بھی بنا کسی سائیڈ ایفیکٹ کے۔ اس کے علاوہ اس کا استعمال فرنجائٹس میں کیا جاتا ہے۔ فرنجائٹس سور تھروٹ یا گلے کی سوزش کو کہتے ہیں۔ گلے کی سوزش، خراش کو منٹوں میں یہ سیرپ دور کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کا استعمال ہارسینس، جسے ڈسفونیا بھی کہتے ہیں، اس میں کیا جاتا ہے۔ ڈسفونیا ایک عام مسئلہ ہے جب آپ کی آواز تیز یا تنگ لگتی ہو، یا معمول سے نرم ہو جاتی ہو، یا معمول سے زیادہ کم آواز آتی ہو، تو اس میں توت سیاہ ایک مفید سیرپ ہے۔ اس کے علاوہ اس کا استعمال برونکائٹس میں کیا جاتا ہے۔ یہ ایک ایسی حالت ہوتی ہے جب پھیپھڑوں میں ہوا کی نالی، جسے برونکیل ٹیوب کہتے ہیں، اس میں سوزش ہو جاتی ہو یا بلغم ہو جاتی ہو جو کھانسی کا سبب بنتی ہے، تو سانس کی نالیوں کو کھولنے کے لیے اور اس کو آرام پہنچانے کے لیے، بلغم کو خارج کرنے کے لیے یہ ایک بہترین سیرپ ہے۔ اس سیرپ کے سائیڈ ایفیکٹس کی بات کر لیں تو یہ ایک نیچرل سیرپ ہے، اس کے سائیڈ ایفیکٹس دیکھنے میں نہیں ملے ہیں، لیکن آپ مقرر کردہ ڈوز سے زیادہ استعمال کریں گے تو آپ کو متلی الٹی کی کیفیت ہو سکتی ہے، معدہ اپسیٹ ہو سکتا ہے، ڈائریا کا مسئلہ بن سکتا ہے، الرجی ہو سکتی ہے۔ اس کی احتیاطی تدابیر میں اگر آپ کو اس سے الرجی ہو، یا آپ پریگنینسی میں ہو، یا بچے کو دودھ پلا رہے ہوں، تو ڈاکٹر کے مشورے سے استعمال کریں۔ اس سیرپ کے طریقہ استعمال اور ڈوز کی بات کر لیں تو استعمال سے پہلے آپ نے بوتل کو اچھی طرح ہلا لینا ہے۔ بڑوں کے لیے 10 ملی لیٹر ایک بڑا چمچ یا 2 چائے والے چمچ دن میں 3 سے 4 مرتبہ استعمال کروائے جاتے ہیں، اور بچوں کے لیے 5 ملی لیٹر یعنی ایک چائے کا چمچ دن میں 3 سے 4 مرتبہ یا ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق ہی استعمال کرنا چاہیے۔ تو امید ہے آج کی انفارمیشن آپ کو پسند آئے گی۔ ویڈیو کو لائک شیئر کرنا نہ بھولیں، کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کریں، نئے دوست چینل کو سبسکرائب کر کے جائیں۔ السلام علیکم، اللہ نگہبان۔